أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب اكسوهم مما تلبسون. الأدب المفرد میں ہم لوگ اپنی زندگی کے مختلف معاملات سے متعلق اسلامی شریعت کے سکھائے ہوئے جو آداب ہیں، معاملات میں کن کن باتوں کا لحاظ رکھنا چاہیے، کن آداب کی پابندی کرنی چاہیے، شریعت اسلامیہ نے جو آداب سکھائے مختلف معاملات میں، ان آداب کا تذکرہ سنتے آ رہے ہیں. آج کے ہمارے درس میں جو عنوان ہے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو باب متعین کیا ہے، وہ ہے اکسوہم مما تلبسون. جو تم پہنتے ہو انہی میں سے اپنے غلاموں کو بھی پہناؤ. اس باب میں امام بخاری نے دو حدیثیں نقل کی ہیں، اور جو مسئلہ اس میں بتانا چاہتے ہیں وہ مسئلہ کیا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غلاموں کے ساتھ، اور جیسے میں بارہا یہ بات دہراتا ہوں ہر بار کہ پرانے زمانے میں غلام ہی خادم ہوتے تھے، غلام ہی نوکر ہوتے تھے، یا لونڈیاں ہوتی وہی خادمہ ہوتی تھیں، وہی خدمتگار ہوا کرتی تھیں، کام کرنے والیاں ہوا کرتی تھیں. تو جو حکم غلاموں سے متعلق ہے، ان میں کے بہت سارے احکام خادموں، نوکروں اور نوکرانیوں سے متعلق بھی ہوتے ہیں. تو حکم یہ ہے کہ اکسوہم مما تلبسون، اکسوہم مما تلبسون، کہ جو تم پہنتے ہو اسی میں سے پہناؤ، جو تم پہنتے ہو اسی میں سے پہناؤ. کیا مطلب ہے اس مسئلے کا؟ کیا یہ مطلب ہے کہ جو لباس جس کوالٹی کا اور جس برانڈ کا آپ پہنتے وہی اپنی غلام کو پہناؤ، اپنے نوکر کو بھی پہناؤ، یا پھر یہ کہ اس حدیث کا مطلب کچھ اور ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ آپ کا غلام آپ کے برابر تو نہیں ہے، آپ کا غلام آپ کے برابر کا نہیں، آپ کے ہاں نوکری کرنے والا آپ کے برابر کا نہیں. اللہ کے نبی نے یہ نہیں کہا کہ جو تم پہنتے ہو وہی پہناؤ، لیکن یہ کہا ہے کہ جو تم پہنتے ہو اس میں سے پہناؤ. دونوں میں بہت باریک سا فرق ہے، اور یہ بات صرف پہننے سے متعلق نہیں، عنوان تو پہننے سے متعلق ہے لیکن حدیث کے الفاظ میں آپ دیکھیں گے کھانے سے متعلق بھی کہا ہے. جو تم کھاتے ہو وہی کھلاؤ، یہ ایک مسئلہ ہوتا ہے، اور جو تم کھاتے ہو اس میں سے کھلاؤ، یہ ایک ذرا الگ مسئلہ ہو جاتا ہے. فرق کہاں آتا ہے؟ دیکھیے میں مسئلے کی وضاحت کرتا ہوں. اگر یہ کہا جائے گا کہ جو تم پہنتے ہو وہی پہناؤ، یا جو تم کھاتے ہو وہی کھلاؤ، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ برابری ہونی چاہیے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ برابری ہونی چاہیے. لیکن اللہ کے نبی نے جو کہا ہے وہ یہ نہیں ہے کہ جو تم کھاتے ہو وہ کھلاؤ، جو تم پہنتے ہو وہ پہنو نہیں ہے، بلکہ اللہ کے نبی نے یہ کہا ہے کہ جو تم کھاتے ہو اس میں سے کھلاؤ، اور جو تم پہنتے ہو اس میں سے پہناؤ. اس کا مطلب کیا ہے؟ اہل علم نے ذکر کیا کہ غلام آپ کا برابر نہیں ہے، اور آپ کے ہاں خدمت کرنے والا نوکر آپ کی برابری کا نہیں ہے، لیکن یہ غلام کے ساتھ، نوکر کے ساتھ حسن سلوک کا ایک میدان یہ بھی ہے کہ اس کو جو پہنانا ہے اس کے شائن شان پہناؤ، لیکن کبھی کبھار جیسے اچھے کپڑے تم پہنتے ہو ایک آدھ اچھا کپڑا کبھی اس کو بھی پہنا دیا کرو. کھانا اس کو کھلاؤ، اس کے مطابق کھانے کا انتظام کر دو، لیکن جیسے ہمیشہ اچھا کھانا تم کھاتے ہو تو کبھی کبھار اس کو بھی اچھا کھانا کھلا دیا کرو. فرق کہاں ہے؟ فرق اس میں ہے کہ اگر پہلی بات کہیں گے تو جس معیار کا کھانا آپ کھاتے ہیں، جس معیار کا کپڑا آپ پہنتے ہیں، وہی ان کو کھلانا پہنانا، اسلام نے اس کا حکم نہیں دیا. اسلام نے حکم آپ کو یہ دیا ہے کہ ہاں وہ نوکر ہے، آپ سے کم تر کھانے میں، پینے میں، رہن سہن میں اس کا درجہ کم ہی ہوگا، لیکن ایسا نہ ہونے پائے کہ وہ آدمی ہمیشہ حسرت سے دیکھا کرے کہ مالک جو کھاتا ہے وہ میں کبھی نہیں کھا سکتا، مالک جو پہنتا ہے وہ میں کبھی نہیں پہن سکتا، مالک جس سواری پہ بیٹھتا ہے میں کبھی اس پہ نہیں بیٹھ سکتا. یہ حسرت اس کے دل سے ختم کر دو،
طریقہ کیا ہے؟ آپ اچھی گاڑی میں گھومتے پھرتے ہیں تو طریقہ یہ ہے کہ کبھی بلا ضرورت ہی نوکر کو بھی اپنے ساتھ بٹھا لیں، چلو آج تم بھی میرے ساتھ چلے چلو، کوئی مسئلہ نہیں، آپ کی حیثیت نہیں گھٹ جائے گی، لیکن آپ کا یہ احسان اس آدمی کو آپ کے متعلق بہت ہی زیادہ اچھے خیالات والا بنا دے گا۔ تو جو آپ کھاتے ہیں اس میں سے کبھی اچھا کھلا دیں، جو پہنتے ہیں کبھی اچھا پہنا دیں، جس سواری پہ آپ بیٹھتے ہیں اس سواری پہ کبھی کبھار اس کو بھی بٹھا لیا کریں، یا جو معاملہ آپ کے اپنے معیار کا ہے آپ یقیناً اس کی برابری ہمیشہ نہیں کر سکتے غلام کے ساتھ، لیکن اس کو کبھی کبھار اس میں آپ شریک کر سکتے ہیں تاکہ وہ جو حسرت اس کے دل میں ہوتی ہے کہ یہ مجھے حاصل نہیں، مجھے نہیں ملا، وہ ختم ہو جائے۔ اور آپ دیکھیں ایک اسلامی شریعت کی اتنی پیاری تعلیم ہے، اس سے شیطان جو فرق مراتب کی وجہ سے لوگوں میں اونچ نیچ کی وجہ سے جو حسد کا جذبہ پیدا کر سکتا ہے، ناراضگی کا جذبہ پیدا کر سکتا ہے، اور بسا اوقات منفی جذبات آپ کے متعلق نفرت بھی پیدا ہو سکتی ہے آپ کے نوکر میں۔ آدمی یہ کہہ سکتا ہے کہ دیکھو ہمیشہ کھاتا ہے، کبھی پوچھا تک نہیں مجھے کہ میرے ساتھ دو لقمے کھا لو، ہمیشہ بڑی شان سے گھومتا ہے لیکن ایک مرتبہ مجھے کبھی اپنے ساتھ بٹھائیں۔ تو ایسے بہت سارے جو منفی جذبات، غلط جذبات ایک نوکر، ایک خادم، ایک خادمہ کے گھر دل میں پیدا ہو سکتے ہیں، ان کا خاتمہ ہو جاتا ہے، اور نہ صرف ان کا خاتمہ ہوتا ہے بلکہ آپ ایک طرح سے اس کا دل جیت لیتے ہیں، اس کا دل جیت لیتے ہیں، حالانکہ آپ نے اسے نہ ہمیشہ اپنے برابر رکھا، نہ ہمیشہ اپنے برابر کھلایا پلایا، لیکن آپ کا یہ حسن سلوک اسے جو ہے اس کا دل جیت لے گا۔ اور جیسے کہتے ہیں کہ بے دام کا غلام، یعنی بغیر کچھ خرچ کیے آپ نے اسے اپنا غلام بنا لیا، یہ اس درجے کا جو حسن سلوک ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی تعلیم ہم کو دی، اکسوہم مما تلبسون، یعنی کہا اکسوہم ما تلبسون، جو پہنتے ہو وہ پہناؤ نہیں کہا، لیکن کہا اکسوہم مما تلبسون، جو تم پہنتے ہو اس میں سے پہنا دیا کرو، یعنی کبھی کبھار ایسا کپڑا بھی اسے بھی پہنا دیا کرو جیسا کپڑا تم پہنتے ہو۔ جیسے آپ جانتے ہیں ہمارے ہاں یہ معمول ہے کہ جن لوگوں کے پاس لوگ نوکری کرتے ہیں، سال میں ایک مرتبہ عید کی مناسبت سے یا کسی اور مناسبت سے ان کو کپڑے پہنانے کا انتظام ہوتا ہے۔ اور ظاہر بات ہے جس میں یار کے کپڑے اپنے لیے خریدتے ہیں، آپ اپنے نوکر کے لیے نہیں خریدتے ہیں، لیکن اسلام یہ کہتا ہے کہ کبھی کبھار چلو اس سال کی عید میں آپ یہ طے کر لو کہ نہیں جیسا میں پہنوں گا وہی کپڑا اپنے خادموں کو پہنا دوں گا۔ سوچیں آپ کتنی اس کی جو ہے کیفیت بدل جائے گی اور کتنا فائدہ جو ہے آپ کو بھی میسر ہوگا۔ اب اس باب میں جو حدیثیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کی ہیں، صحابہ کے واقعات نقل کیے ہیں، اب صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کا دین پر عمل کا جذبہ بھی آپ دیکھیے۔ اللہ کے نبی نے یہ کہا کہ جو تم پہنتے ہو اس میں سے پہناؤ، یعنی کبھی کبھار کھلا دو، کبھی کبھار پہنا دو، لیکن صحابہ نے اس قدر زیادہ اس کو پسند کیا، اس قدر زیادہ اپنایا کہ وہ اکثر کوشش کرتے کہ ہمیشہ اپنے برابر ان کو رکھا کریں۔ حکم اسلام کا یہ نہیں کہ ہمیشہ برابری ہو، اسی لیے اہل علم نے لکھا کہ الامر للمواسات لا للمساوات، کہ یہ اللہ کا یہ حکم، اللہ کے نبی کا یہ حکم برابری کرنے کے لیے نہیں، لوگوں کی دل جوئی کرنے کے لیے، دل رکھنے کے لیے اللہ کے نبی نے حکم دیا۔ لیکن صحابہ کا تعامل اگر آپ دیکھیں گے، صحابہ نے اسے صرف دل جوئی تک نہیں رکھا بلکہ یہ کوشش کرتے تھے کہ اپنے برابر ہی جہاں تک ہو سکے ان کو لے کر چلیں۔ ایسے ہی کچھ واقعات آپ کے سامنے آئیں گے۔ اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے مختلف حدیثیں نقل کی ہیں، ان میں سب سے پہلی جو روایت نقل کی ہے صحیح سند کے ساتھ یہ روایت آئی ہے، عبادہ بن ولید ابن عبادہ بن صامت، حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہیں، ان کے بیٹے ہیں ولید اور ان کے بیٹے عبادہ ہیں، پھر یعنی پوتے اور دادا کا نام ایک ہے، تو یہ پوتے عبادہ کہتے ہیں کہ میں اور میرے والد یعنی ولید، جو کہ حضرت عبادہ بن صامت کے بیٹے ہیں، صحابی کے بیٹے ہیں، میں اور میرے والد نے یعنی صحابی کے بیٹے اور پوتے نے یہ طے کیا کہ چلو انصار کا جو قبیلہ تھا، یہ لوگ کافی لوگ دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، بچے کچھے جو انصاری صحابہ ہیں ان سے ملتے ہیں اور ان کے پاس جو علم ہے وہ علم حاصل کرتے ہیں، قبل اس کے کہ یہ لوگ انتقال کر کے دنیا سے چلے جائیں، ان علماء سے، ان انصاری صحابہ سے ہم علم حاصل کر لیتے ہیں۔ کہتے ہیں اس نیت سے جب ہم نکلے، فکان اول من لقینا ابا الیسر، فکان اول من لقینا ابا الیسر، کہتے ہیں سب سے پہلے جس انصاری صحابی سے ہماری ملاقات ہوئی وہ ابو الیسر تھے، ایک صحابی کا نام ہے، صاحب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اللہ کے نبی کے صحابی ہیں۔ ہماری ملاقات ہوئی تو کیا ہوا، ہم تو آئے تھے علم حاصل کرنے کے لیے، ومعہ غلام لہ، ہم نے یہ دیکھا کہ ابو الیسر کے ساتھ ان کا ایک غلام بھی ہے، وعلی ابی الیسر بردۃ ومعافری، وعلی غلامہ بردۃ ومعافری، ہم نے یہ دیکھا
کہ دو قسم کی چادریں ہیں، ایک چادر بردہ ہے اور ایک جو ہے معافری ہے. ہم نے یہ دیکھا کہ معافری کپڑے کا بنا ہوا ایک حضرت عبادہ حضرت ابو الیسر کے پاس ہے اور ایک ان کے غلام کے پاس، اور دوسری قسم کا جو بردہ ہے چادر جس کو کہتے ہیں، اسی قسم کی ایک چادر ان کے پاس ہے، ایک چادر غلام کے پاس ہے. یعنی یہ ہوا کہ اگر دونوں قسم کے کپڑوں کو الگ کر کے بنا دیا جائے تو ایک جوڑا ان کا ہو جائے گا، وہ بردہ سے ہوگا، ایک قسم کا کپڑا ہے، اور دوسرا معافری کپڑے کا ایک جوڑا ہو جائے گا، وہ الگ جوڑا، دو الگ جوڑے. عام طور پر عربوں کے ہاں دو چادریں استعمال کرنے کا طریقہ، ایک چادر کو لنگی کی طرح تہبند بنا لیتے اور ایک چادر کو جسم پہ اوڑھ لیا کرتے تھے. تو اب یہاں تھی دو ایک قسم کی چادریں اور دو ایک قسم کی چادریں، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ ایک چادر اس قسم کی، دوسری چادر دوسری قسم کی، ایک صحابی کے پاس، اور اسی قسم کی ایک چادر اور دوسری قسم کی ایک چادر ان کے غلام کے پاس. تو کہتے ہیں فقلت له، عبادہ کہتے ہیں، میں نے کہا، یا عمی، اے چچا، لو اخذت بردت غلامک واعطیته معافریک او اخذت معافریہ واعطیته بردتک کانت علیک حلہ وعلیہ حلہ. کہا کہ چچا، یا تو آپ اپنا جو بردہ ہے وہ بردہ اسے دے کر اس کا معافری کپڑا لے لیتے تو دو کے دو معافری آپ کے پاس ہوتے اور دو کے دو بردہ اس کے پاس ہو جاتے، یا الٹا کرتے کہ بردہ جو ہے آپ لے لیتے اور معافری اس کو دے دیتے، چاہے یہ چاہے وہ، لیکن ایک ہی قسم کا کپڑا آپ کے پاس ہوتا اور ایک ہی قسم کا اس کے پاس ہوتا، یعنی جوڑا برابر ہوتا، جوڑا برابر ہوتا، ایک جیسے کپڑے کا جوڑا آپ کے پاس بھی ہوتا اور ایک جیسے کپڑے کا جوڑا اس کے پاس ہوتا. اب ایسا ہو گیا ہے کہ آدھا آپ کے پاس آدھا ان کے پاس، نہ جوڑا آپ کا مکمل ہے نہ اس کا مکمل ہے. فمسح رأسی وقال اللہم بارک فی. حضرت ابو الیسر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عبادہ جو بچے ہیں ان کے سر پہ ہاتھ پھیرا اور کہا اللہم بارک فی، اللہ تعالیٰ اس بچے کے اندر برکت عطا فرما. دیکھیے بہت ساری باتیں اس کے اندر سیکھنے کو ملتی ہیں. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ علم حاصل کرنے والے لوگ جو ہوتے ہیں وہ اہل علم سے جب بھی ملاقات کرتے ہیں تو کوئی بھی چیز ذہن میں اشکال آتا ہے تو وہ جھجکتے نہیں ہیں پوچھنے میں. اب دیکھیے وہ آئے تھے تو سوال کرنے کے لیے، کچھ اور سیکھنے کے لیے، لیکن یہاں دیکھا کہ کچھ بدلا بدلا سا نظر آ رہا ہے معاملہ تو پوچھ لیا آگے بڑھ کر. سب سے پہلے تو حضرت عبادہ سے یہ مسئلہ، اور دوسرا یہ کہ چھوٹے لوگ جب سوال پوچھا کریں تو جواب دینے کے ساتھ ساتھ ان پہ شفقت کا بھی اظہار کیا کریں، بچوں کی ہمت افزائی کریں. چھوٹے بچے جو سوالات کرتے ہیں والدین عام طور پہ ہوتا یہ ہے کہ ایک بار جواب دیے دو بار اس کے بعد جو ہے بدک جاتے ہیں یا جو گھبرا جاتے ہیں یا جھڑک دیتے ہیں بس اوقات. ایسا نہ کریں، بچوں کی ہمت افزائی کریں، بچوں کی ہمت افزائی کریں کہ یہ ایک اچھی عادت ہے کہ بچہ سیکھنا چاہتا ہے، جاننا چاہتا ہے. اور خاص طور پر ہمارے سماج میں اس کی کمی ہے، وہ یہ ہے کہ موقع بے موقع ایک دوسرے کو دعا دینے کی عادت ڈالیں. اب سوال پوچھا ہے، سوال کا جواب تو دینا ہے، لیکن جواب دینے سے پہلے بچے کے اندر جو ہرس ہے، بچے کے اندر جو شوق ہے، اسے دیکھ کر اسے دعا دے رہے ہیں، کہہ رہے اللہم بارک فی، اللہ تعالیٰ اس بچے میں برکت عطا فرما، یعنی برکت سے اسے مالا مال رکھ. یہ ہمارے سماج میں بہت کم ہے. ملتے ملاتے، گفتگو کرتے، اپنے معاملات میں ایک دوسرے کے لیے دعائیہ کلمات استعمال کیجیے، دعا کے کلمات، اللہ آپ کو، آپ کی مدد کرے، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے، اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائے، اللہ آپ کی بخشش کر دے، معاف کر دے، اللہ آپ کو معاف کرے. ایسے جملوں کا تبادلہ اپنی گفتگو میں عام کیجئے کہ یہ صحابہ کا طریقہ تھا. اس سے کیا ہوگا کہ بغیر چاہے آپ نے دعا دی اور اللہ تعالیٰ کے پاس ایسی دعاؤں میں سے ایک بھی دعا قبول ہو گئی، سامنے والے کا کتنا بھلا ہو جائے گا، اور وہی سامنے والا آپ کو دعا دے دے، آپ کا کتنا بھلا ہو جائے گا. ہم بڑی غفلت کرتے ہیں دعاؤں کے معاملے میں. دعائیہ کلمات استعمال کیجئے جیسے صحابی نے کہا. تو سب سے پہلے تو بچے کے حرص، اس کے شوق، اس کے جذبے کو دیکھ کر اس کی ہمت افزائی کی، اس کے حق میں دعا دی کہ اللہم بارک فی، اور اس کے بعد کہا کہ یبن اخی بصر عینی ہاتین و بصر عینی ہاتین و سمع اذنی ہاتین و وعاہ قلبی و اشار الی مناط قلبہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول. کہتے ہیں کہ بیٹا، میری ان دونوں آنکھوں نے دیکھا ہے اور میرے ان دونوں کانوں نے سنا ہے اور میرے اس دل نے، کہتے ہیں اشارہ کر کے اپنے سینے کی طرف بتایا کہ میرے اس دل نے بالکل یاد رکھا ہے کہ میں نے اللہ کے نبی کو فرماتے ہوئے سنا کہ اطعموہم مما تأکلون، جو تم کھاتے ہو اس میں سے اپنے غلاموں کو کھلایا کرو، والبسوہم مما تلبسون، اور جو تم پہنتے ہو اس میں سے پہنایا کرو، وكان ان اعطيته من متاع الدنيا اهون علي من ان ياخذ من حسناتي يوم القيامه. کہ اللہ کے نبی کا یہ حکم ہے، اسی لیے میں نے کیا کوشش کی کہ برابر برابر کا معاملہ ہو.
اب میں بردہ لے لیتا, معافری اسے دے دیتا تو بردہ اچھا کپڑا شمار ہوتا, تو میں ایک طرح سے اس کے ساتھ برابری کا معاملہ کرنے والا نہ ہوتا. یا معافری لے لیتا, معافری اسے زیادہ پسند ہوتا اور میں وہ لے لیتا, تو پھر اس کے دل میں ایک بات رہے, میں نے برابری کا معاملہ کیا ہے. اور پھر اس کے بعد کہا میں نے ایسا کیوں کیا, میں نے ایسا کیوں کیا؟ کہا اس لیے کہ اگر میری طرف سے اس کے حق میں حق تلفی ہو جاتی, اس کی طرف اس کے ساتھ ناانصافی ہو جاتی, تو قیامت کے دن وہ آ کر میری نیکیاں لے لیتا, اس سے تو زیادہ مجھے اچھا یہ لگتا ہے کہ دنیا میں میں اپنا یہ مال و متاع اس کے ساتھ شیئر کر لوں, اسے حصے دار بنا لوں, اسے برابر کا شریک اپنا بنا لوں, یہ مجھے زیادہ اچھا لگا. گویا صحابی نے یہ بتلا دیا کہ میرا یہ اس کے ساتھ جو معاملہ ہے یہ حسن سلوک کا معاملہ ہے, اس ڈر سے کہ میں برابری کا معاملہ کرنا چاہوں, کمی رہ جائے تو اللہ کے پاس پکڑ ہو جائے گی. میں فضل کا, برابری کا معاملہ کرنے کے بجائے, عدل کا معاملہ کرنے کے بجائے, فضل یعنی بڑھ کر معاملہ حسن سلوک کا کروں گا, تاکہ کل روز قیامت اللہ تعالیٰ مجھ سے راضی رہے, اس مقصد سے میں نے کام کیا ہے. معلوم یہ ہوا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین اپنے غلاموں کے ساتھ یہ حسن سلوک کیا کرتے تھے کہ اپنے کپڑے جو ہوتے تھے ان کپڑوں میں ان کو بھی پہنانے کی کوشش کیا کرتے تھے. اس باب کی دوسری جو روایت ہے وہ بھی صحیح روایت ہے, امام بخاری نے صحیح سند کے ساتھ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا ہے. کہتے ہیں کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوصی بالمملوکین خیرا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غلاموں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا حکم دیا کرتے تھے. ویقول, اور آپ فرماتے تھے اطعموہم مما تأکلون والبسوہم من لبوسکم ولا تعذبوا خلق اللہ عز وجل, جو تم کھاتے ہو اس میں سے ان کو کھلاؤ, اور تمہارے جو لباس ہیں انہی لباسوں میں سے ان کو لباس پہنایا کرو, اور اللہ تعالیٰ کی مخلوقات کو عذاب نہ دیا کرو, اللہ تعالیٰ کی مخلوقات کو عذاب نہ دیا کرو. مطلب یہ ہے کہ ناحق کسی کو سزا نہ دو, ناحق کسی کو تکلیف نہ دو. تمہارا ناحق کسی کو سزا دینا جو ہے یہ اس بات کو خیال کو ذہن میں رکھ کر جو ہے معاملہ اس سے بچنا چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ جب اپنی مخلوق کو, جس نے اسے پیدا کیا ہے, وہ خود جب ان کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ کرتا ہے, تو تمہارے پاس تو یہ وقتی طور پہ غلام بن کر آئے. کائنات کے سارے انسان اللہ کی مخلوق ہیں, جس نے پیدا کیا وہی زور زبردستی نہیں کرتا, وہی رحم و کرم کا معاملہ کرتا ہے, وہی عفو و درگزر کا معاملہ کرتا ہے. تو صرف تم وقتی طور پہ ان کے مالک ہو گئے ہو تو کیا تم اپنے آپ کو سب کچھ سمجھو گے؟ جب اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی مخلوقات اپنے بندوں کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ کرتا ہے, تو پھر ان بندوں کے ساتھ تمہارا معاملہ تو اس سے کمتر کا نہ ہے, تو پھر تم کیوں ان کو ناحق سزا دیتے ہو؟ اللہ تعالیٰ کے بندوں کو ناحق سزا نہ دیا کرو. یہ اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب متعین کیا اور ذکر کیا ہے. اگلا مسئلہ جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا ہے وہ ہے باب سباب العبید, باب کیا غلاموں کو برا بھلا کہا جا سکتا ہے, گالی دی جا سکتی ہے. یہ ایک مسئلہ ہے کہ آدمی, ایک شعور آدمی کا آتا ہے کہ میرے پاس اگر نوکر ہے تو گویا میں اس پر احسان کر رہا ہوں, یا پرانے زمانے میں میرا اگر غلام ہے تو میں تو اس کا مالک ہوں. تو عام طور پر آدمی اپنے برابر کے لوگوں کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے ان کی عزت نفس کا خیال رکھتا ہے, ان کو گالی گلوچ نہیں کرتا, ان کے شاہ نشان معاملہ کرتا ہے. لیکن وہی اپنے نوکر کے ساتھ یا اپنے غلام کے ساتھ معاملہ کرتا ہے تو پہلے ہی سے ایک طرح سے طے ہے کہ یہ میرا غلام ہے, یہ میرا نوکر ہے. تو بہت سارے ایسے لوگ ہیں وہ اپنے نوکروں کے لیے گالی سے کم پر کوئی جملہ نہیں نکالتے, گالی یا جو ہے مطلب ڈانٹ ڈپٹ والا برا بھلا کہنے والا لب و لہجہ ہی غلاموں کے لیے الگ ہوتا ہے, گالی دینا برا بھلا کہنا یہ انداز ہوا کرتا ہے. تو کیا اس طرح کرنا جائز ہے؟ وہ آپ کا غلام ہے تو کیا آپ اس کو برا بھلا کہیں گے؟ وہ آپ کا نوکر ہے تو کیا آپ اس کے لیے بد زبان, بری زبان استعمال کریں گے, بد زبانی کریں گے اس کے ساتھ؟ یہ مسئلہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بتانا چاہتے ہیں. اس باب میں صحیح سند کے ساتھ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک واقعہ نقل کیا. معرور بن سوید کہتے ہیں کہ میں نے ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا کہ ان کے جسم پر بھی ایک حلہ, ایک چادر تھی. حلہ کہتے ہیں ایک جوڑا پورا مکمل, نیچے اور اوپر والا تہبند اور چادر حلہ کہلاتے ہیں, ایک مکمل جوڑا. وعلی غلامہ حلہ, اور میں نے دیکھا کہ بالکل ویسا ہی مکمل ایک جوڑا ان کے غلام پر بھی ہے, ان کا غلام ساتھ میں وہ بھی ویسا ہی کپڑا پہنے ہوئے. فسألناه عن ذلك, ہم نے پوچھا کہ یہ کیا معاملہ ہے کہ آپ نے اپنے برابر کے کپڑے اسے پہنائے ہوئے ہیں؟
فقال انی سببت رجلا فشکانی الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم. کہتے ہیں کہ میں نے زمانے جاہلیت میں, میں نے اللہ کے نبی کے زمانے میں, جاہلیت میں نہیں اسلام کے بعد, اللہ کے نبی کے زمانے میں میں نے ایک آدمی کو جو ہے برا بھلا کہہ دیا, یعنی میں نے اسے گالی دے دی. کیا مطلب گالی دینے کا؟ مطلب آج ہمارے عرف میں بد زبانی جو ہے بے حیائی والی گالیاں ہوتی ہیں, وہ بری گندی گالیاں نہیں, برا بھلا کہنا, جس کو ڈانٹ ڈپٹنا کہیے یا کوئی بھی ایسا لفظ استعمال کرنا. اور حضرت ابو ذر نے جو جملہ استعمال کیا تھا وہ جملہ تھا, وہ جملہ اصل میں یہ تھا کہ انہوں نے جو ہے ان کی ماں کا حوالہ دے کر ان کو عار دلایا تھا. ان کی ماں جو ہے عربی نہیں تھی, ان کی ماں عربی نہیں تھی, عرب نہیں تھی, تو اس کا حوالہ دے کر ان کو جو عار دلایا تھا کہ تو عرب عورت کا بیٹا نہیں ہے, وہ عار دلایا تھا. یعنی لونڈی تھی ان کی ماں, تو لونڈی ہونے کا عار دلایا تھا کہ تمہاری ماں تو لونڈی, تو لونڈی کا بیٹا ہے. جیسے آدمی کہتا ہے نا تو میرا غلام ہے, تو میرا فلاں, تو انہوں نے کہا تو میری لونڈی کا بیٹا ہے, تو جو ہے لونڈی کا بیٹا. یہ الفاظ حضرت ابو ذر نے استعمال کیے تھے. تو اس کو کہتے ہیں گالی دینا, برا بھلا کہنا. اس لیے کہ ہمارے زمانے میں جو بد زبانی گالی کا مطلب ہے وہ بہت ہی برا ہے, اس کا تصور بھی آپ نہیں کر سکتے صحابہ کی زندگی میں. ہاں برا بھلا کہنے کا جو تصور ان کے پاس تھا اس کے مطابق کہتے ہیں سبب تو رجلن, ایک آدمی کو میں نے گالی دے دی. فشکانی الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو اس نے میری شکایت اللہ کے نبی سے کر دی. فقال للنبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو اللہ کے نبی نے مجھ سے کہا اعیرتہ بامی, کیا تم نے اس کی ماں کا حوالہ دے کر اسے شرم دلانے کی کوشش کی, عار دلانے کی کوشش کی؟ قلت نعم, میں نے اپنی غلطی مانی کہ اللہ کے نبی میں نے ایسے کیا ہے. ثم قال, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے نصیحت کرتے ہوئے کہا ان اخوانکم خولکم جعلہم اللہ تحت ایدیکم, کہا کہ یہ تمہارے اپنے بھائی ہیں, اللہ نے تمہارا خادم بنایا ہے ان کو, یہ تمہارے بھائی ہیں جن کو اللہ نے تمہارا خادم بنایا ہے اور تمہارے ہاتھ کے نیچے ان کو رکھا ہے, یعنی تمہارا ماتحت اللہ تعالیٰ نے ان کو بنایا ہے. اب فمن کان اخوہ تحت یدی, آدمی کو دیکھنا چاہیے, وہ یہ نہیں کہ وہ فلاں کا بیٹا ہے فلاں کا بیٹا, یہ دیکھنا چاہیے کہ اس کا اپنا بھائی اس کا ماتحت ہے. فمن کان اخوہ تحت یدی, جس کا بھائی اس کے ہاتھ کے نیچے رہے, فلیطعمہ مما یاکل, جو کھاتا ہے اس میں سے کھلائے, ولیلبسہ مما یلبس, جو خود پہنتا ہے اس میں سے کپڑے پہنائے, ولا تکلفوہم ما یغلبہم, اور اس کا بھی خیال رکھو کہ کام دو, کوئی ذمہ داری کچھ کام کرنے کا مکلف کرو تو یہ دیکھ لو کہ وہی کام ان کے اسی کام کا مکلف کرو, وہی کام کرنے کے لیے کہو جو ان پر غالب نہ آئے, یعنی ان کی طاقت ہو کام کرنے کی. فَإِن كَلَّفْتُمُوهُمْ مَا يَغْلِبُهُمْ فَأَعِينُوهُمْ, اگر کبھی ایسے ہوا کہ آپ نے کہا کہ یہ کام کر لے گا, آپ نے کام کہا کر لے گا اور آپ نے مکلف کر دیا اس کو, پھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ کام کرنا اس کے بس کی بات نہیں, مشکل ہو رہی ہے, تو کہا خود مددگار بھی بن جاؤ اس کے ساتھ, خود اس کے ساتھ مددگار بھی بن جاؤ. اور یہ مسئلہ اگلے باب کے اندر تفصیل سے آئے گا کہ غلام کو کتنے کام کا مکلف کر سکتے ہیں اور اس کی مدد کرنا جو ہے ضروری ہے کہ نہیں, یہ مسئلہ آگے آئے گا. حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو اس حدیث میں ذکر کیا, امام بخاری جو بیان کرنا چاہتے ہیں, اللہ کے نبی نے غلام غلام ہے نوکر نوکر ہے, تو یہ نہ سمجھو کہ اس کی عزت نہیں ہے, اس کی شخصیت نہیں ہے, تو اس کے لیے بد زبانی کرو, گالی گلوچ کرو, معروف زمانے میں جو بول چال کے جو انداز ہیں ان سے نیچے اتر کر ان سے گفتگو کرو, یہ جائز نہیں تمہارے لیے. تمہیں ان کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے یاد رکھنا چاہیے یہ تمہارے اپنے بھائی ہیں, وہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے کہ اللہ نے اسے تمہارا ماتحت بنایا ہے. یہ بھی تو ہو سکتا تھا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اس کا ماتحت بنا دیتے, تو تم یہ سوچ کر معاملہ کرو کہ یہ میرا اپنا بھائی ہے اور میرے ساتھ اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے, میرا ماتحت اللہ نے بنایا ہے, تو معاملہ کرتے ہوئے یہ سوچ نہ رہے کہ یہ نچلا ہے, یہ کم تر ہے, اس کی عزت نہیں ہے, یا اس کو میں چونکہ میں کام دیتا ہوں یا مالک غلام ہونے کی صورت میں میں اس کا مالک ہوں, اس لیے میں جو چاہے کہوں, جیسی زبان چاہے استعمال کروں, نہیں. تم یہ سوچ کر معاملہ کرو کہ یہ تمہارے اپنے بھائی ہیں, اللہ نے تمہارے ماتحت ان کو بنایا ہے. معلوم یہ ہوا کہ غلام غلام ہے, نوکر آپ کا نوکر ہے, آپ کے پاس نوکری کر کے روزی روٹی کماتا ہے, لیکن عزت نفس اس کی بھی ہے, عزت نفس اس کی بھی ہے, دل اس کا بھی ہے. آپ کی زبان اگر تلخ ہوگی تو اس کا درد اسے لازمی طور پہ محسوس ہوگا, اس لیے معاملہ کرتے ہوئے نوکر سمجھ کر نہیں, بھائی سمجھ کر معاملہ کیا کرو, اپنا بھائی سمجھ کر معاملہ کیا کرو. یہ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو حکم دیتی ہے. یہ دوسرا باب ہے جو اس باب میں جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں متعین کیا ہے. آج کے درس میں ہم لوگ یہ دو باب جو ہم نے پڑھے ہیں اس پر بس کرتے ہیں. دو مسئلے آج ہم نے سنے,
پہلا مسئلہ ہم نے یہ سنا کہ غلام کے ساتھ حسن سلوک کا ایک باب یہ بھی ہے کہ آپ اپنے برابر تو اسے ہمیشہ نہیں رکھ سکتے، لیکن کبھی کبھار جو پہنتے ہیں وہ پہنا دیں، جو کھاتے ہیں وہ کھلا دیں، جس پہ سواری کرتے ہیں کبھی اس کو بھی سوار کر لیں۔ اور دوسرا مسئلہ ہم نے یہ سمجھا کہ غلام کی بھی عزت نفس ہوتی ہے، بد زبانی جیسے ایک شریف آدمی کے ساتھ نہیں کر سکتے آپ، اپنے غلام یا اپنے نوکر کے ساتھ بھی بد زبانی نہ کریں۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں ہم پڑھتے ہیں سنتے ہیں سمجھ کر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔